السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم على الجبهة، وأشار بيده إلى أنفه واليدين والركبتين وأطراف القدمين. متفق عليه. بلوغ المرام من أدلة الأحکام کی حدیث نمبر 234 ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. حدیث کے راوی مشہور صحابی سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، بیان کرتے ہیں: قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: امرت ان اسجد علی سبعت اعظم، امیر تو مجھے حکم دیا گیا ہے، امیر تو مجھے حکم دیا گیا ہے، ان اسجدہ یہ کہ میں سجدہ کروں، ان اسجدہ کا معنی ہوگا یہ کہ میں سجدہ کروں، امیر تو ان اسجدہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سجدہ کروں، على سبعت اعظم، على معنی پر، سبع معنی سات، اعظم معنی ہڈیاں، یہ عظمن کی جمع اعظم ہڈی. امرت ان اسجد على سبعت اعظم، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سات ہڈیوں پر سجدہ کروں، سات اعضاء پر، ہڈی سے مراد کیا ہے؟ اعضاء، سات عضو پر، سات ہڈیوں پر میں سجدہ کروں. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ کہ سجدے میں سات اعضاء کا لگنا ضروری ہے، سجدے کے اندر، نماز میں سجدے کے اندر سات ہڈی کا، سات اعضاء کا لگنا ضروری ہے، یہ سجدے کی شکل ہوگی، سجدے کی حالت ہوگی کہ سجدے میں سات ہڈیاں زمین سے ٹچ ہوں گے. امرت ان اسجد علی سبعت اعظم، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سجدہ کروں سات ہڈیوں پر، سات اعضاء پر، یعنی سجدے کی کیفیت، سجدے کی حالت اس طور پر ہوگی کہ سات ہڈیاں اس میں زمین سے ٹچ ہوں گی. یہ سات ہڈیاں کون کون ہیں؟ آپ نے فرمایا علی الجبہتی، جبہ معنی پیشانی، پیشانی کی ہڈی پر. وَأَشَارَ بِيَدِهِ إِلَىٰ أَنْفِهِ، اشارہ معنی اشارہ کرنا، وَأَشَارَ اور آپ نے اشارہ کیا، بِيَدِهِ اپنے ہاتھ سے، ید معنی ہاتھ، وَأَشَارَ بِيَدِهِ اپنے دست مبارک سے اشارہ کیا، إِلَىٰ أَنْفِهِ انف معنی ناک، اپنی ناک کی طرف. یہ پہلی، یہ پہلا اعضا ہے، پہلا عضو ہے، پہلی ہڈی ہے، ناک اور پیشانی، ناک اور پیشانی کی ہڈی پر، یہ دونوں ایک ہے. ناک اور پیشانی کیا ہے؟ کاؤنٹنگ میں ایک ہے، یہاں پر کاؤنٹنگ میں ایک ہے، شمار کرنے میں ایک ہے، ناک کی ہڈی اور پیشانی، تو یہ دونوں کیا ہے؟ ایریا ملا ہوا ہے. والیدین،
اور دونوں ہاتھوں پر. والرکبتین, رکبہ معنی گھٹنا, ٹخنے کے اوپر, پیر کے اوپر جو ہڈی ہے, ران کے نیچے اور گھٹنے کے اوپر, ٹخنے کے اوپر جہاں سے پیر فولڈ ہوتا ہے, مڑتا ہے, گول والی مضبوط ہڈی ہوتی ہے, اس کو گھٹنے کی ہڈی بولتے ہیں. جب ہم بیٹھتے ہیں تو بیٹھنے میں جب یہ پیر مڑتا ہے جہاں سے گول ہڈی ہوتی ہے, اس کو گھٹنا کہتے ہیں, اس کو عربی میں رکبہ کہتے ہیں. اور رکبتین دونوں گھٹنا تثنیہ کسے گا ہے, رکبہ واحد ہے, رکبتین تثنیہ ہے. واطراف القدمین, طرف کی جمع اطراف, طرف کی جمع اطراف, کنارہ. القدمین قدم, حدیث کا ترجمہ پھر دیکھیے. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, امرت ان اسجد علی سبعۃ اعظم, مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سجدہ کروں, علی سبعۃ اعظم, سات ہڈیوں پر. مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سجدہ کروں سات ہڈیوں پر, یعنی سجدے کی حالت میں یہ سات ہڈیاں شامل ہوں گی. علی الجبہتی و اشار بیدہ الی انفہ, علی الجبہتی پیشانی کی ہڈی پر, و اشار بیدہ اور اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا, الی انفہ اپنی ناک کی طرف, ناک اور پیشانی کی ہڈی پر, یہ دونوں کاؤنٹنگ میں ایک ہے, ناک الگ ہے پیشانی الگ ہے, لیکن حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دونوں کو ایک شمار کیا ہے, لہذا دونوں یہ کیا ہے, ایک ہے. والیدینی اور دونوں ہاتھ, والرکبتینی اور دونوں گھٹنا, واطراف القدمینی اور دونوں پیر کا کنارہ, اطراف. یہ سات ہڈیاں ہیں جو سجدے کے دوران شامل ہوں گی, زمین سے ٹچ ہوں گی. نمبر ایک, ناک اور پیشانی کی ہڈی, ناک اور پیشانی کی ہڈی سجدے میں لگیں گی, زمین پر ٹچ ہوں گی. اگر کوئی شخص سجدہ کرتا ہے لیکن ناک زمین سے نہیں لگاتا ہے, ناک جو ہے زمین سے نہیں لگاتا ہے, تو اس کا سجدہ سجدہ نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گزر ایک ایسے نمازی کے پاس سے ہوا جس کی ناک زمین پر نہیں لگ رہی تھی, تو آپ نے کیا کہا, جس کسی کی پیشانی اور ناک زمین پر نہ لگے تو اس کی نماز نماز نہیں ہے. یعنی ناک اور پیشانی دونوں کا حالت سجدہ میں زمین پر لگنا ضروری ہے. تو یہ ایک ہڈی ہوئی, کون سی, ناک اور پیشانی کی ہڈی. والیدین اور دونوں ہاتھ, ہاتھ کیا ہے, یعنی جو ہتھیلی کا حصہ ہے وہ زمین پر ٹچ رہے گا, زمین سے لگا ہوا ہوگا. تو ناک اور پیشانی ایک, اور دونوں ہاتھ یہ تین, یہ کتنے ہو گئے, تین ہو گئے. والرکبتین اور دونوں گھٹنا, تین دو پانچ ہو گئے. واطراف القدمین اور دونوں پیر کا کنارہ, یعنی جہاں ناخن ہے وہ زمین سے ٹچ رہے گا, پیر کی جو انگلیاں ہوں گی وہ سجدے میں زمین پر لگی ہوں گی, دونوں پیر کا کنارہ. پانچ دو سات, یہ ساتوں اعضاء, ساتوں ہڈیاں
یہ سجدے میں زمین سے لگی ہوں گی. اس کا لگنا کیا ہے؟ ضروری ہے. حدیث میں کیا کہا گیا؟ مجھے حکم دیا گیا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا کہہ رہے ہیں؟ مجھے حکم دیا گیا ہے. تو حکم دیا گیا ہے, حکم دیا گیا ہے تو یہ وجوب کے زمرے میں ہے. یعنی ایسا کرنا, اس کیفیت پر, اس حیثیت پر سجدہ کرنا واجب اور ضروری ہے. اگر کوئی شخص ان میں سے کسی عضو کو اٹھا لیتا ہے, صحیح سے نہیں کرتا ہے, تو اس کا سجدہ صحیح نہیں ہوگا. سجدہ صحیح کب ہوگا؟ جب سات ہڈیاں زمین سے ٹچ ہوں گی. ناک اور پیشانی کی ہڈی, دونوں ہاتھ, دونوں گھٹنا, دونوں پیر, یہ سات ہڈیاں ہیں. اس کیفیت پر سجدہ کیا جائے گا تو سجدہ کہلائے گا. متفق علیہ, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے. ابھی جو حدیث پڑھی گئی ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی, اس حدیث سے جو بات معلوم ہوئی, نمبر ایک, سات اعضاء پر سجدہ کرنا واجب ہے. سات اعضاء پر, سات ہڈیوں پر سجدہ کرنا واجب اور ضروری ہے. ہاں, اگر کوئی بیمار ہے, کہیں درد ہے, کوئی تکلیف ہے, تو وہ کیا ہے؟ معاف ہے. فاتقوا اللہ ما استطعتم لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. تکلیف ہے, بیماری ہے, پریشانی ہے, تو اس کی بات الگ ہے, مجبوری کی وجہ سے. ورنہ نارمل حالت میں یہی حکم ہے کہ سات ہڈیوں پر سجدہ کیا جائے. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ سجدے میں پیشانی اور ناک, یہ دونوں کو ایک شمار کیا گیا ہے. یہ دونوں ایک عضو ہے. پیشانی اور ناک دونوں کیا ہے؟ ایک ہیں. سجدے میں ناک کا لگنا, زمین سے لگنا, یہ بھی ضروری ہے. اگر کوئی شخص سجدہ کرتا ہے اور ناک کو زمین پر نہیں رکھتا ہے بلکہ اٹھا لیتا ہے, پیشانی اور سر زمین پر لگا ہے لیکن ناک جو ہے زمین سے اٹھا ہے, ناک زمین سے اٹھی ہے, تو اس کا سجدہ سجدہ نہیں ہوگا. سجدے میں ناک کا زمین پر لگنا یہ ضروری ہے. تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ سجدے میں کسی عضو کو زمین سے اٹھانا درست نہیں ہے. یعنی سات ہڈیوں کا جو یہاں ذکر کیا گیا ہے, ناک اور پیشانی, دونوں ہاتھ, دونوں گھٹنا اور دونوں پیر, پیشانی اور ناک کی ہڈی اور دونوں پاؤں اور دونوں گھٹنے, یہ سات ہڈیوں پر, سات اعضاء پر سجدہ ہوگا. ان میں سے اگر کسی کو اٹھا لیا گیا یا الگ کر لیا گیا تو سجدہ متاثر ہوگا, سجدہ درست نہیں ہوگا. تو ساتوں اعضاء کا زمین پر ٹچ ہونا, زمین پر لگنا, یہ ضروری ہے. چوتھی بات یہ معلوم ہوئی, سمجھانے کے لیے اشارہ کرنا چاہیے, سمجھانے کے لیے, بتلانے کے لیے, وضاحت کے لیے, بیان کے لیے اشارہ کرنا چاہیے. اشارہ اور ڈائریکشن سے بات اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے. اشارہ کرنے سے اور ڈائریکشن سے بات کیا ہوتی ہے؟ اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیتے تھے, خطبے کے دوران آپ اپنی انگلی سے اشارہ کرتے تھے. تو اشارہ یہ بات کو سمجھنے میں معاون ہوتا ہے. پانچویں بات یہ معلوم ہوئی پیر کا زمین پر لگنا, پیر کا کنارہ سجدے میں زمین پر لگنا, یہ ڈائریکٹ ضروری نہیں ہے. آدمی اگر موزہ پہنا ہے اور زمین سے وہ پیر ٹچ ہے
تو سجدہ اس کا درست ہوگا۔ ڈائریکٹ پیر کا لگنا، ٹچ ہونا یہ شرط نہیں ہے، موزہ پہنا ہو یا ہاتھ میں دستانہ پہنا ہو تو ڈائریکٹ یہ ہڈی لگتی نہیں ہے، لیکن اوپر کپڑا ہے یا موزہ ہے وغیرہ وغیرہ، تو اس سے بھی سجدہ کیا ہوگا، درست ہوگا۔ معلوم کیا ہوا کہ پیر کا ڈائریکٹ زمین سے ٹچ ہونا یہ شرط نہیں ہے، آدمی موزہ پہن کر کے بھی سجدہ کر سکتا ہے، ہاتھ میں دستانہ پہن کر کے بھی سجدہ کر سکتا ہے۔ جیسے گھٹنے کی ہڈی زمین سے ٹچ ہوتی ہے، ظاہر ہے گھٹنا نماز میں ڈھکا رہتا ہے، کپڑا رہتا ہے، ٹھیک اسی طرح سے یہ ٹخنے کی ہڈی ہے، پیر ہے، ہاتھ ہے، اگر یہاں پہ کپڑے ہوں، موزے ہوں، ہاتھ میں دستانے ہوں، پیر میں موزے ہوں، اس سے سجدہ پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ پیر کا ڈائریکٹ زمین سے ٹچ ہونا یہ شرط نہیں ہے۔ علی کل حال یہاں اس حدیث میں سجدے کی کیفیت بتلائی گئی ہے کہ سجدے میں سات ہڈیوں کا زمین سے ٹچ ہونا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی نبی محمد وسلم تسلیما کثیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔